अजीज़ान मन आपको आपके भाई आदिल राजा का सलाम पहुंचे। अजीज़ान मन पाकिस्तान तोड़ने की तैयारी मुकम्मल की जा चुकी है। इस वक्त आईएसआई के सेक्टर कमांडर सुबह शाम जो मीटिंग्स कर रहे हैं वो पाकिस्तान को मौजूदा शक्ल में मुकम्मल तोड़ के ऊपर तोड़ना चाहते हैं। क्या ये जोड़ और तोड़ का जो अमल है ये पाकिस्तान बर्दाश्त कर पाएगा या नहीं कर पाएगा, और खुफिया मालूमात जो मुझ तक पहुंची है मैं आप तक अपना एक फर्ज समझते हुए पहुंचाना चाहता हूं। लेकिन इससे पहले कि मैं इस पे बात करूं, मैं सबसे पहले आज अरशद शरीफ शहीद की वालदा की वफात के ऊपर इंतहाई दुख का इजहार करना चाहता हूं। अरशद शरीफ शहीद की वालदा को वादा किया गया मौजूदा आर्मी चीफ फील्ड मार्शल आसिम मुनीर की तरफ से कि उनको इंसाफ फराहम किया जाएगा, लेकिन मेरा मुनसिफ ही मेरा कातिल है, मेरा मुनसिफ ही मेरा कातिल है, वो क्या मेरे हक में फैसला देगा। अजीजान मन यही हकीकत है और इसके ऊपर मैं मुसलसल रिपोर्ट कर रहा हूं और यही मेरा जुर्म ठहरा। अजीजान मन इस वक्त मेरे पास जो रिपोर्ट है मैं उसके ऊपर आता हूं। वैसे मैंने सबसे पहले करनी आज सुहेल आफरीदी के खिलाफ एक बहुत बड़ी एक साजिश रचाई जा रही है, उसकी तफसीलात बतानी थी, लेकिन क्योंकि ब्रेकिंग न्यूज आ गई तो मैं इसके ऊपर आपसे पहले इस वीलॉग में बात करूंगा। और सुहेल आफरीदी के खिलाफ जो अगली चाल चली जा रही है वो दरअसल इमरान खान के खिलाफ चली जा रही है, और वो दरअसल उन नौजवानों के खिलाफ चली जा रही है जो अपने मुस्तकबिल के लिए और पाकिस्तान के बेहतर मुस्तकबिल के लिए कोशां हैं। लेकिन बहरहाल ये जो मौजूदा ब्रेकिंग न्यूज है इसका बराह रास्त जो है तल्लुक वो भी उसके साथ है। एक खुफिया प्रपोजल जो है वो 27वीं तरमीम का इस वक्त खुल के सामने आया है। हमारे जराये के मुताबिक इस जो प्रपोजल है उस पे पीपल्स पार्टी और मुस्लिम लीग नवाज को ब्लैकमेल किया जा रहा है कि अगर वो ये 27वीं तरमीम के प्रपोजल का अप्रूवल नहीं देंगे तो फॉर्म 47 उनके खिलाफ सारे खोल दिए जाएंगे, और उनके खिलाफ फॉर्म 47 खोले जाएंगे तो जाहिर बात है वो काम से जाएंगे और पहले ही जेलों में चले जाएंगे सीधा तौर के ऊपर। सेक्टर कमांडर आईएसआई के इस्लामाबाद के खास तौर के ऊपर उनका फोकस है, ब्रिगेडियर फहीम रजा का खास तौर के ऊपर फोकस बताया जाता है 27वीं तरमीम के ऊपर। इसके जो चीदा चीदा नुकात हैं और जिनकी तफसीलात मैंने आपको बतानी है, आपके सामने रखनी है, उसमें नए सूबों का कयाम है खैबर पख्तूनख्वा के अंदर। मैं मजीद आपको तफसील आगे चल के बताता हूँ, और मौजूदा ये जो सूरत हाल है इसका तोड़ भी इन्होंने यही सोचा है कि नए सूबों का कयाम किया जाए। और उससे पहले ये इल्जामात लगाए जा रहे हैं कि जनूबी वजीरिस्तान के अंदर जो कबाइल इस वक्त बगावत कर रहे हैं उनको धक्का दे के अफगानिस्तान के अंदर धकेला जाए और उसके बाद नए सूबे बनाए जाए। उसके अलावा पंजाब में भी नए सूबे बनाने की तैयारी की जा रही है, सिंध में भी नए सूबे बनाने की तैयारी की जा रही है, और बलूचिस्तान के अंदर भी लसानी बुनियादों के ऊपर, नस्ली बुनियादों के ऊपर नए सूबे बनाने की तैयारी की जा रही है 27वीं तरमीम के अंदर। कम से कम 9 और ज्यादा से ज्यादा 18 सूबे जो हैं वो इस प्लान के तहत बनाने की कोशिश की जा रही है। इसका जो तरीका है कार या तरीका है वारदात जो भी आप कहना चाहें उसको, वो इस तरह बनाया जा रहा है 27वीं तरमीम का कि आगे चल के मुबैना तौर के ऊपर आर्मी चीफ आसिम मुनीर को सदारत के ओहदे के ऊपर बराजमान कराया जा सके। 27वीं तरमीम जो है इसको खास तौर के ऊपर जुडिशल रिफॉर्म जो 26वीं तरमीम के अंदर हुई है उनके साथ भी जोड़ा जा रहा है, और वो जुडिशल रिफॉर्म में जो कमी कोताही रह गई थी चीफ जस्टिस साहिबान की वजह से, या जो साबका चीफ जस्टिस हैं या जस्टिस साबका चीफ जस्टिस तो पूरी पूरी कोशिश करके गए हैं कि सब कुछ जो है उनसे जो पहले वाले थे बंदयाल साहब की वजह से या जस्टिस मंसूर अली शाह साहब की वजह से, तो अब वो तमाम कमियां जो हैं वो पूरी की जाएंगी 27वीं तरमीम के अंदर। और कहा यह जाता है कि पाकिस्तान की आला अदलिया, हाई कोर्ट और सुप्रीम कोर्ट को मुकम्मल तौर के ऊपर एग्जीक्यूटिव के ताबे किया जाएगा, और एग्जीक्यूटिव पाकिस्तान में फौजी इस्टेब्लिशमेंट के ताबे है, ये अच्छे तरीके से आप जानते हैं। उसके बाद ये कहा जा रहा है कि 26वें तरमीम की कमियां कोताहियां सारी की सारी पूरी की जाएंगी और फाइन ट्यून किया जाएगा। ये लफ्ज सेक्टर कमांडर आईएसआई के इस्तेमाल कर रहे हैं, और उसमें कानूनी माहिरीन जो हैं वो एहसन भून साहब, गुज़श्ता रोज मैंने उनकी तमाम तर तफसीलात बताई थी, उसके ऊपर मैं 3 साल से रिपोर्टिंग कर रहा हूं, और आजम नजीर तारड़ साहब उनके बारे में मैंने तफसील आपको बताई थी। आप कल वाला वीलॉग देख लें तो आपको पता चल जाएगा। 3 साल से मैं रिपोर्टिंग कर रहा हूं, और कानूनी और उसके अलावा आईनी माहिरीन को इस्तेमाल किया जा रहा है और सियासतदानों को भी इस्तेमाल किया जा रहा है। मिसाल के तौर के ऊपर जो कि कोर्ट की आईनी ताकत है उसको और बाकी जो कवानीन है
ان کو علیحدہ کیا جا رہا ہے، کانسٹیٹیوشنل کورٹ علیحدہ کی جا رہی ہیں، ریویژنز جو ہے وہ ہائی کورٹ کی پاورز کی ریویژن کی جا رہی ہے، سپریم کورٹ کی پاور کی ریویژن کی جا رہی ہے، اور یہ تمام معاملات جو ہیں ان کو مینج جن وکلا کے ذریعے کیا جا رہا ہے ان کے بارے میں آپ کو آلریڈی بتا چکا ہوں. ٹھیک ہے جی، احسن بھون اور اعظم نذیر تارڑ. ٹھیک ہے، اور یہ کہا جاتا ہے کہ الزام لگایا جاتا ہے کہ ان کو فوج کی طرف سے پلاٹوں کا اور جو ہے وہ پلاٹوں کے ان کے علاوہ اور بہت سی بڑی بڑی فیسوں کی جو ہے وہ ان کو لالچ دی جا رہی ہے. اب دی جا رہی ہے نہیں دی جا رہی، بہرحال یہ ہمارے ذرائع کا دعویٰ ہے اور ہمارے پاس اس چیز کا ثبوت موجود ہے. اس کے علاوہ 27ویں ترمیم جس وقت ایک دفعہ پاس ہو جائے گی تو موجودہ صورتحال جو پیپلز پارٹی یا نون لیگ یا پی ٹی آئی کی بھی ہے وہ ختم ہو جائے گی اور وہ نیو مارشل لا کے اندر آ جائے گا. اور سب سے اس میں خطرناک ترین بات یہ ہے کہ جو ایک ہسٹورک این ایف سی تھا، نیشنل فائنانس کمیشن ایوارڈ تھا، صوبوں کے پاس جو مانیٹری پاورز تھی وہ ان سے واپس لے لی جائے گی اور وہ وفاق کے زیر کنٹرول جو ہے وہ کر دی جائے گی. یہ تمام کی تمام پاور نئے صوبے جو ہیں، اس کا مطلب ہے کہ یہ جو اس وقت احتجاج جاری ہیں یا لانگ مارچ جاری ہے یا جو لا اینڈ آرڈر کا جتنا بھی کنٹرول ہے وہ فیڈریشن کے پاس آ جائے گا. اگر آج وزیر اعلیٰ خیبر پختونخوا یہ کرتے ہیں پلان کہ جی وہ خیبر پختونخوا کے اندر بھی احتجاج کریں گے تو وہ نہیں کر سکیں گے کیونکہ ان کا صوبہ ہی جو ہے وہ لمیٹڈ ہو جائے گا. اگر ساؤتھ کے اندر مثال کے طور کے اوپر مولانا فضل الرحمان بننا چاہتے ہیں، اپنے بھائی کو وزیر اعلیٰ بنانا چاہتے ہیں تو نیا صوبہ بنا کے ان کو وہاں پہ وزیر اعلیٰ لگا دیا ساؤتھ کے پی کے اندر. 3 کم از کم حصے یہ موجودہ کے پی کے کرنا چاہتے ہیں ہمارے جو ہے ذرائع کے مطابق. پنجاب سے بھی نئے صوبوں کو نکالنا چاہتے ہیں جس کے اوپر ظاہری بات ہے کہ نون لیگ تو راضی نہیں ہے، لیکن یہاں پہ جو حالات ہیں اس میں بلدیاتی انتخابات جو ہے وہ نان پارٹی بیسس کے اوپر کرا کے راہ ہموار کی جا رہی ہے کہ پورے کے پورے پاکستان میں نان پارٹی بیسس کے اوپر ہی ہے جو آگے سیاست کی جا سکے تاکہ وہ مکمل کنٹرول ہو. اور یہ کوئی نئی بات نہیں ہے، یہ آج سے پہلے بھی مختلف ڈکٹیٹرز نے مختلف ادوار کے اندر یہ فارمولیز لگائے ہیں اور یہ فارمولوں کا آخر میں رزلٹ جو ہے وہ تباہی ہی نکلا ہے. ٹھیک ہے، اب اگر عوام نہیں اٹھتے اور اس کا سامنا نہیں کرتے تو بہرحال اس وقت یہ تمام کے تمام معاملات آپ کے کنٹرول سے باہر چلے جائیں گے. بلوچستان کے بھی 3 حصے کرنے کی یہاں پہ بات چیت کی جا رہی ہے اور 3 سے 4 حصے پنجاب کے کرنے کی بات کی جا رہی ہے اور سندھ کے 2 حصے یہاں پہ کرنے کی بات کی جا رہی ہے. یہ بنیادی طور کے اوپر 27ویں ترمیم کا ٹوٹل کرکس ہے. جب لسانی بنیاد کے اوپر صوبے ہوں گے تو لسانی بنیاد کے اوپر پارٹیز ہوں گی، کوئی بھی قومی پارٹی نہیں ہوگی. اور قومی پارٹی اگر نہیں ہوگی تو فیڈریشن پوری فوجی اسٹیبلشمنٹ کنٹرول کرے گی. اور عاصم منیر صاحب جو ہیں وہ سی سی ماڈل کے لیے اس کو سٹڈی کرنے کے لیے گئے ہوئے تھے اور الزامات لگائے جا رہے ہیں کہ نہیں جی وہ اسرائیل کے ساتھ ملاقاتیں تھیں. اس کے اوپر بھی میں تفصیل کے اندر ایک رپورٹ پریزنٹ ضرور کروں گا لیکن اس کا اس سے تعلق اس وقت نہیں ہے. لیکن یہ تمام 27ویں ترمیم جب پریزیڈنٹ ہاؤس کو کنٹرول کر لیا جائے گا اور پریزیڈنٹ کے پاس تمام گورنمنٹس کو ایک اپنے دستخط سے چاہے وہ جمہوری عمل کے تحت آئی ہوں ان کو حکومت کو منسوخ کرنے کا اور گھر بھیجنے کا اختیار ہو جائے گا تو پھر پورے کا پورا پاور انفراسٹرکچر ہی تبدیل ہو جائے گا. ٹھیک ہے جی، اور اس ساری کی ساری صورتحال کے اندر جو تو ذاتی طور کے اوپر کسی ایک شخص کا وفادار ہوگا وہی آگے جائے گا. ٹھیک ہے جی، اور مزید سیکیورٹی کی لیئرز یا ایک فائلوں کی ریڈ ٹیپ کی لیئرز وہ بنا دی جائیں گی یہ سارے کی ساری صورتحال کے اندر. اور جو بھی لیڈر چاہے وہ موجودہ جو پی ایم ایل نون کا لیڈر ہے یا پیپلز پارٹی کا لیڈر ہے یا پی ٹی آئی کے لیڈرشپ تو پہلے ہی جو ہے وہ جیل کے اندر ہے، جو حق کے اوپر کھڑی ہوئی ہے اس میں کوئی شک نہیں ہے، بالکل جیل کے اندر ہے. باقی سارے جو ہیں وہ ڈرامہ یہاں پہ آپ کو چل رہا ہے، آپ کو اچھے طریقے سے پتا ہے، میں آگے ویلاگ کے اندر کلیئر کر دوں گا اس کو. لیکن جو بھی اٹھے گا وہ سب کے سب جو ہیں وہ جیل کے اندر ڈال دیے جائیں گے. یہ پلان اس وقت بنایا جا رہا ہے اور یہ بالکل مکمل طور کے اوپر تیار ہو چکا ہے جو کہ کسی طور کے اوپر بھی کوئی بھی ذہنی توازن جس شخص کا درست ہو وہ اس طرح کا پلان نہیں بنا سکتا. لیکن بہرحال جب اس وقت آپ نے دیکھا کہ ڈکٹیٹرز حکومت کرنا چاہتے ہیں تو پھر جنرل ضیاء الحق کی طرح وہ ریفرنڈم بھی کرواتے ہیں اور پھر فاطمہ جناح کے ساتھ جو فیلڈ مارشل ایوب خان نے کیا وہ بھی آپ کے سامنے ہے اور جنرل مشرف نے جو جوڈیشری کے ساتھ کیا وہ بھی آپ کے سامنے ہے. اس ساری صورتحال کے اندر میں آپ کو یہ بتا رہا ہوں کہ یہ معاملات گھمبیر سے گھمبیر تر ہوتے چلے جائیں گے اور اس کے لیے کوئی بھی کسی قسم کا وے آؤٹ نہیں ہے. اگر 27ویں ترمیم پاس ہو گئی تو پھر
یہ میں آپ کو ضرور بتا دوں کہ کل میں نے آج صبح جو پہلا ویلاگ ہے کہ کیا عاصم منیر پاکستان کا آخری آرمی چیف ہوگا، تو پھر حالات وہ بن جائیں گے کہ عاصم منیر واقعی پاکستان کا آخری آرمی چیف ہو سکتا ہے، کیونکہ جب آپ لسانی بنیادوں کے اوپر پورا ملک تقسیم کر دیں گے تو پھر آلریڈی اس کی بالکنائزیشن، اس کو بولتے ہیں انگریزی کے اندر لفظ ہوتا ہے ٹکڑے کرنا، بالکنائزیشن. تو بالکنائزیشن کا ایم تو آپ نے خود اچیو کر لیا، اور آپ اگر سمجھتے ہیں کہ فوج کے زور کے اوپر، ڈنڈے کے زور کے اوپر آپ پھر اس کے بعد یہ ملک چلا پائیں گے، تو میرا تو نہیں خیال. آپ کا کیا خیال ہے اس بارے میں؟ پلیز کمنٹس میں ضرور آگاہ کیجیے گا. اپنا خیال رکھیے، بہت جلد دوبارہ ملاقات ہوتی ہے.